وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا عَيْنًا فِيهَا تُسَمَّى سَلْسَبِيلًا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا إن هذه تذكرة
سبيلا وما تشاء بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وصحبه الأخيار مومن اکرام دعا کا باقاعدہ آغاز تلاوت اقبال پاک سے شروع ہو چکا ہے تلاوت کا شرف حاصل کر رہے تھے مولانا امیر علی صاحب اور میں ملتمس ہوں آغا محمد رضا داودانی صاحب سے کہ وہ خطاب فرمائیں بر محمد و آل محمد صلوات
صلوات على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين، لا سيما للإمام المنتظر والحجة الثاني عشر الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وجلني خالصا لوجهك الكريم يا الله. صلوات على محمد وآل محمد. أما بعد، آج کی اس نشست میں ایک مرتبہ اور درود بھیج دیجئے محمد و آل محمد. سورہ لقمان کی چند آیتیں جو ہمارے اس وقت پیش نظر ہیں، یہ قرآن مجید کا 31 سورہ ہے، سورہ لقمان، اور 34 آیتوں پر مشتمل یہ مختصر سورہ ہے، بہت طولانی سورہ نہیں ہے. اس سورہ میں پروردگار عالم نے آغاز ہی میں وہ انداز اختیار کیا ہے جو سم واٹ سملر ٹو سورہ بقرہ ہے. جو سورہ بقرہ کے آغاز میں آپ کو انداز نظر آتا ہے، تقریباً وہ انداز ابتدا میں یہاں پر بھی موجود ہے. پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے بسم اللہ کے فوراً بعد کہ الف لام میم تلک آیات الکتاب الحکیم. الف لام میم تو حروف مقطعات ہیں، جس طریقے سے سورہ بقرہ میں بھی آغاز میں الف لام میم ہے، یہاں پر بھی الف لام میم ہے. وہاں پر ذالک الکتاب لا ریب فی، کتاب ہی کی رفعت کا تذکرہ ہے کہ یہ کتاب وہ ہے کہ جس میں کوئی شک اور شبہ نہیں ہے، یعنی من جانب اللہ ہے، اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے. یہاں پر بھی اگر آپ دیکھیں تو پروردگار نے کتاب ہی کا ایک وصف بیان کیا کہ تلک آیات الکتاب الحکیم، یہ کتاب حکیم ہے کہ جس کی آیتیں ہیں، یعنی جو تمہارے سامنے تلاوت کی جا رہی ہے یہ وہ کتاب ہے جو حکمت والی کتاب ہے، اس میں حکمت موجود ہے. ہدن و رحمتن للموسنین، اور اس کے اندر ہدایت ہے اور یہ رحمت ہے مگر ان لوگوں کے لیے کہ جو محسنین ہیں. وہاں پر اگر آپ کے ذہن میں ہو تو پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا تھا کہ ہدن للمتقین، کہ یہ ہدایت ہے متقین کے لیے جو اپنے مستقبل کے بارے میں فکر مند ہیں کہ ہمارا ہوگا کیا. جس کے دل میں یہ خیال پیدا ہو وہی اپنے مستقبل کے بارے میں پریشان ہوتا ہے، ورنہ لاپرواہی ہے. یعنی اگر ایک ایسا شخص ہے کہ جس کو اپنے مستقبل کے بارے میں کوئی خیال ہی نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ اس کا حال پھر لاپرواہی میں گزرتا ہے، لیکن جس کو اپنے مستقبل کو بہتر بنانا ہوتا ہے وہ اپنے اس موجود لمحے کے اندر محنت کرتا ہے. بچہ کیوں اسکول کے اندر محنت کرتا ہے، کالج کے اندر کیوں وہ اتنی زحمت اٹھاتا ہے، وہ یونیورسٹی کے اندر کیوں جا رہا ہے؟ وہ اسی لیے جا رہا ہے، اسی لیے ساری محنت کر رہا ہے کہ وہ اپنے دنیا کے مستقبل کو بہتر بنانا چاہتا ہے. اسی طریقے سے پوری دنیا کے اندر ایک انسان کیوں زحمت اٹھائے گا؟ آخرت کو بہتر بنانے کے لیے. تو جو آخرت کو بہتر بنانے کے لیے فکر مند ہوگا وہ یہ سوال کرے گا کہ میرا بنے گا کیا. اگر وہ کہتا ہے کہ میرا بنے گا کیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آخرت کو ایکنالج کر رہا ہے، وہ اس بات کو قبول کر رہا ہے کہ معاملہ صرف اس دنیا کے اندر کے فریم ورک کا نہیں ہے، معاملہ اس کے بعد کا بھی ہے. ورنہ تو جتنی عیاشی ہے انسان عیاشی کرے کہ بابر بعیش کوش کے عالم دوبارہ نیست، کہ جو عیش و عشرت کرنا ہے کرو، اس لیے کہ کوئی دوسری زندگی نہیں ہے. درود بھیجے گا محمد و عالم. اگر آپ لائٹر نوٹ پہ مجھ سے پوچھیں کہ مستقبل کی تیاری نہ ہو تو کیا ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے.
درود بھیجئے گا محمد و آل محمد. تو یہاں پر پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے کہ ہدن و رحمتن للمحسنین، یہ کتاب ہدایت ہے اور رحمت ہے. اس لفظ کا اضافہ کیا پروردگار عالم نے. ہدایت کا مطلب ہوتا ہے گائیڈنس، کہ یعنی آپ کو بتا دیا کہ یہاں سے یہاں جائیے اور وہاں سے وہاں جائیے اور آگے بڑھ جائیے، دائیں مڑ جائیے، بائیں مڑ جائیے، یہ کتنے کلومیٹر کی سڑک ہے، اس طریقے سے آپ چلتے چلے جائیے. رحمت کے اندر ایک مرسی کا، ایک اپنائیت کا پہلو بھی موجود ہے. یعنی گائیڈنس کا تو مطلب یہ ہے کہ وہ شخص آپ کے جہل کو دور کرنا چاہتا ہے، لیکن رحمت کے اندر فیسیلیٹیشن بھی شامل ہے. اگر آپ غور کریں کہ ہدایت کے اندر صرف بتا دیا کہ یہاں پر یوں کریں گے تو یوں ہو جائے گا، یوں کریں گے تو یوں ہو جائے گا، یوں کریں گے تو یوں ہو جائے گا، لیکن اگر ایک انسان اپنائیت کا اظہار کرنا چاہتا ہے، شفقت کا اظہار کرنا چاہتا ہے، محبت کا اظہار کرنا چاہتا ہے، تو وہ صرف یہ نہیں کہے گا کہ یہاں سے آپ یوں چلے جائیے، یوں چلے جائیے، یوں چلے جائیے، بلکہ وہ ہو سکتا ہے ساتھ میں آپ کو ایک ٹفن بھی دے دے اور وہ یہ کہے کہ راستے میں اگر آپ کو بھوک لگے تو یہ کھانا بھی آپ کھا لیجیے گا. پھر وہ کہے کہ ایک منٹ رکیے رکیے رکیے، ایک پانی کی بوتل جو ہے وہ بھی آپ کو دے دے کہ اگر آپ کو پیاس لگے تو آپ پانی بھی پی لیجیے گا. اور ساتھ ہی ساتھ مثلاً یہ کہے کہ راستے میں اس جگہ پر واش روم بھی ہوں گے، اگر آپ کو ضرورت محسوس ہو تو وہاں پر آپ رک سکتے ہیں. یہ جو فیسیلیٹیشن ہے، اس فیسیلیٹیشن کو آپ گائیڈنس کے ساتھ ایک عمومی معنی کے اندر مرچ کرنا چاہیں تو شاید مرچ کر لیں، لیکن یہ کہ یہ رحمت کے معنی زیادہ لیے ہوئے، کہ پروردگار عالم صرف یہ نہیں کہتا کہ یہ کرنا ہے، بلکہ اس کرنے کے ساتھ اس کی طرف سے ایک محبت اور اپنائیت والا معاملہ. وہ اجنبی کی طرح سے گائیڈ نہیں کرتا، ماں کی طرح سے مہربانی کرتا. جس طرح سے ماں گائیڈ کرے گی تو ماں کی گائیڈنس کے اندر شفقت، محبت، رحمت وہ ساتھ ساتھ شامل ہوگی. بالکل اسی طریقے سے پروردگار عالم صرف ہدایت نہیں کرتا، ہدایت کے ساتھ ساتھ رحمت کا بھی اہتمام کرتا ہے. تو کچھ رحمت تو وہ ہے کہ جو انسان کے لیے بائی ڈیفالٹ ہے، جب وہ اس دنیا میں ہے تو رحمت ہے ہی ہے. لیکن یہاں جو پروردگار عالم کہہ رہا ہے وہ خاص اس کتاب کے کانٹیکس میں، کہ یہ کتاب جو ہے وہ ہدایت بھی ہے اور رحمت بھی ہے محسنین کے لیے. انسان کو صرف بتانے والی نہیں ہے، انسان کو سکون دینے والی ہے، انسان کو اطمینان دینے والی ہے، اس کو ایک سیٹسفیکشن دینے والی ہے. یہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ جب انسان کتاب کے ساتھ دوستی کرے، تو یہ وہ دوست ہے کہ جو اس کو گائیڈ بھی کرے گا، اور یہ دوست وہ ہے کہ جو اس کے اوپر مہربان بھی ہوگا. اس کے لیے پری ریکویزٹ جو پروردگار نے یہاں پر ذکر کیا ہے وہ ہے محسنین، کہ یہ ان افراد کے لیے ہے کہ جو خود بھی محسن ہوں. یعنی یہ چیز پہلے سے تمہارے اندر موجود ہونی چاہیے. یہ وہ ایپٹیچیوڈ ٹیسٹ ہے، یہ وہ انٹرنس ٹیسٹ ہے، کہ جب آپ کسی بچے کو اسکول میں داخل کراتے ہیں تو وہ داخلے دینے سے پہلے انٹرویو کرتے ہیں، داخلہ دینے سے پہلے کچھ ٹیسٹ لیتے ہیں. تو آپ اگر ان سے یہ کہیں کہ آپ ٹیسٹ کس بات کا لے رہے ہیں، ہم تو آئے ہی اس لیے ہیں کہ آپ اس کو پڑھائیں، تو اگر آپ پڑھانے سے پہلے یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس کے اندر کتنی صلاحیت ہے، تو پھر آپ کا کیا فائدہ ہو. تو وہ سامنے سے یہ کہیں گے کہ ہم اس کو پڑھائیں گے، یقیناً پڑھائیں گے، مگر آگے جہاں ہم لے جانا چاہتے ہیں تو ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ زیرو پر ہے یا پہلے سے اس کے پاس کوئی ایگزسٹنگ نرچرنگ ایسی ہے کہ جو موجود پوٹینشیل تھا کچھ اس کی ایگزیکیوشن ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. ہم نہیں کہہ رہے ٹو دا میکسیمم لیول، لیکن یہ کہ ٹو سم ایکسٹینٹ. یہ وہ چیز ہے کہ جس کو پروردگار بھی ڈیمانڈ کرتا ہے. پروردگار فرماتا ہے کہ ہم نے اس دنیا میں جب تم کو بھیجا ہے تو یو آر ناٹ ایٹ زیرو، تم اس وقت زیرو پر نہیں ہو. آنکھیں دی ہیں، کان دیے ہیں، ہاتھ دیے ہیں، زبان دی ہے، اتنی سینسز ہیں، اتنی عقل دی ہے، انٹلیکٹ ہے تمہارے پاس، ایک ماحول دیا ہے، ریسورسز تمہارے پاس ہیں. تو اس کے ذریعے سے تم اپنے عمل کو کچھ حسین بناؤ، پھر یہ کتاب حسین تر بنائے، پھر اس حسن کے اندر مزید اضافہ ہوگا. کچھ نور تم لے کر آؤ، اس نور کو نورن علی نور ہم بنائیں. سونا ہو تو سونے پر سہاگ سہاگا یہ ہم کریں گے، لیکن یہ کہ اس کے لیے تمہیں بہرحال کچھ بنیادی چیزیں کرنا ہوں گی. اسے پروردگار نے یہاں پر محسنین سے تعبیر کیا، وہاں پر پروردگار عالم نے متقین سے تعبیر کیا. متقین کی شرح میں نے عرض کی آپ کی خدمت میں کہ جن کو اپنے مستقبل کی فکر ہے. اب محسنین وہ ہیں کہ کچھ نہ کچھ ہاتھ پیر تو مار ہی رہے ہیں اپنے عمل کو بہتر بنانے کے لیے. جتنا ان کو سمجھ میں آ رہا ہے وہ کچھ نہ کچھ تو اچھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر وہ جو اچھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس کے اندر ظاہر ہے کہ کچھ غلطیاں بھی کر رہے ہیں. تو اب ہوگا یہ کہ اس کو فائن ٹیون کر کے بہتر بنا کے مزید آگے چلانا اور چڑھانا، مزید اس کو رفعت عطا کرنا، مزید اس حسن کو نکھارنا کا وہ یہ کام یہ کتاب کرے گی. اس لیے کہ اگر آپ
بہت سے ایسے افراد کو دیکھتے ہیں کہ جو بے دین ہوتے ہیں مگر با اخلاق ہوتے ہیں، بہت سے ایسے بے دین ہوتے ہیں کہ بے دین بھی ہوتے ہیں اور بد اخلاق ہوتے ہیں. یعنی ایک انسان ہے اگر وہ ظالم ہے تو ظلم برا ہے یہ جاننے کے لیے اس کا مسلمان ہونا ضروری نہیں ہے. کہ وہ مومن ہوگا تبھی اس کو پتہ چلے گا کہ ظلم برا ہے، اگر وہ مومن ہوگا تبھی اس کو پتہ چلے گا کہ چوری کرنا برا ہے. یہ تو سبھی ہی جانتے ہیں کہ ظلم کرنا برا ہے، چوری کرنا برا ہے. تو پھر وہ شخص جو اس بات کو جانتا ہے کہ ظلم کرنا برا ہے پھر بھی اگر وہ ظلم کر رہا ہے تو پھر وہ توقع نہ کرے کہ یہ کتاب اس کی ہدایت کرے گی. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ یہاں جو پروردگار عالم نے کہا ہے نا، دوسری جگہوں پر آپ کو ملے گا کہ خدا ظالم کی ہدایت نہیں کرتا. تو ظالم کی ہدایت کیوں نہیں کرتا؟ اس لیے کہ ظالم اس بات کو جانتے ہوئے کہ ظلم برا ہے، اس نے اپنے نفس کو اتنا کل کیا ہے، اتنا کرش کیا ہے، اتنا اس نے اپنے ضمیر کو سلا دیا ہے کہ اب وہ ظلم سے اتنا خوگر ہو چکا ہے، مانوس ہو چکا ہے، اتنا یوزڈ ہو چکا ہے، اکسٹمڈ ہو چکا ہے کہ وہ اس کو برا ہی نہیں محسوس کرتا. تو یہ اس نے اپنے ضمیر کو جو مار دیا ہے، اس کی سزا اس کو یہ ملے گی کہ پہلے اس کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنے ضمیر کو بیدار کرے. اگر وہ ضمیر کو بیدار ہی نہیں کرتا تو ظاہر ہے کہ جو ہدایت کے سگنلز ہیں اس کو ریسیو کرنے کے لیے اس کے موبائل سیٹ کے اندر طاقت ہی نہیں ہے. پروردگار توقع کرتا ہے کہ ایک انسان سنجیدہ بنے اس دنیا میں رہتے ہوئے. سنجیدہ بنے تو مستقبل کو اس کو فکر ہو، جب مستقبل کی اس کو فکر ہوگی تو اس دنیا میں اس زمانے میں جب کہ فرض کریں کہ اس کو اب تک کتاب کی ہدایت نہیں ملی تو وہ اپنے طور پر تو کم سے کم یہ سوچے گا کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے. تو جو اس کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہاں یہ اچھا ہے یہ برا ہے تو وہ کم سے کم اس اچھے کو تو اختیار کرے اور اس برے کو تو ترک کرے. جب وہ اس برے کو ترک کرتا ہے اور اس اچھے کو ایکسیپٹ کرتا ہے تو وہ یہاں آ جاتا ہے کہ جس کو قرآن کہہ رہا ہے کہ ہدن و رحمتن للمحسنین. لفظ محسن پر آپ غور اور کیجئے، محسن کا جو روٹ ورڈ ہے وہ حسن ہے. للمحسنین یعنی وہ کہ جن کے عمل کے اندر کوئی ابتدائی درجے کا حسن پایا جاتا ہو. الذین پھر اس کے بعد، اب جیسے جیسے یہ آگے بڑھیں گے تو مزید کیا کریں گے کہ یقیمون الصلاۃ و یؤتون الزکاۃ، یہ نماز بھی قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ بھی ادا کرتے ہیں. یعنی اب یہ کرتے جائیں گے ویسے ویسے ان کی ہدایت بڑھتی جائے گی، ان کی ہدایت میں اور زیادہ اضافہ ہوتا جائے گا. یعنی یہ اپنے وجود کی مینٹیننس کرنے، یہ اپنی روح کی، اپنے نفس کی مینٹیننس کے اوپر لگے ہوئے. اب آپ غور کیجئے کہ اس کے فوراً بعد پروردگار عالم کہتا ہے وَهُمْ بِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور آخرت کے اوپر ان کا یقین ہے. یہاں تک بھی ٹھیک ہے کہ آخرت پر ان کا یقین ہے تو وہ آخرت کو دیکھ رہے ہیں اور اس کے لیے اپنے اس لمحے موجود کو زحمت میں گزارنے کے لیے تیار ہیں. اولئک علی ہدی من ربہم، یہ ہیں اپنے رب کی طرف سے ہدایت کے راستے پر. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہ ہیں کامیاب. اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر اتنا کرنے پر ایک انسان کامیاب ہو جاتا ہے تو اس میں روزے کا ذکر نہیں ہے. اگر غور کریں اس میں روزے کا تذکرہ نہیں ہے، اس میں حج کا کوئی تذکرہ نہیں، اس میں خمس کا کوئی تذکرہ نہیں، اس میں بہت ساری چیزیں جس کا کوئی تذکرہ نہیں، تو وہ سب کہاں گئی؟ اچھا وہاں پر اگر آپ دیکھیں گے تو پروردگار عالم نے کچھ اور ڈیٹیلز بنائی، بیان کی ہیں وہاں سورہ بقرہ کے اندر، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون. اب وہاں پر یہ دو چیزیں تو درمیان میں آ گئیں کہ وہ اس پر ایمان رکھتے ہیں کہ جو آپ پر نازل کیا گیا، اور اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا. اس میں تو بڑی وسعت ہے اگر آپ غور کریں نا، کہ اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو آپ پر نازل کیا گیا. تو آپ صحیح ہے کہ آپ کہیے کہ نماز کا ذکر آ گیا تھا، انفاق کا ذکر آ گیا تھا، اور باقی اجمالاً پروردگار عالم نے کہہ تو دیا کہ یہ اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو آپ پر نازل کیا گیا، جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا. تو انبیاء ما سبق کا تذکرہ بھی آ گیا، آدم سے عیسیٰ تک، اور پھر ختمی مرتبت کے اوپر جو کچھ بھی نازل ہوتا رہے گا اس سب پر وہ ایمان رکھتے ہیں. تو بات سمجھ میں آتی ہے، اس میں اب ولایت بھی آ گئی، روزہ بھی آ گیا، حج بھی آ گیا، ایوری تھنگ، عزاداری بھی آ گئی، حسین بھی آ گیا، امام بھی آ گیا، سب. لیکن یہاں پر آپ کیا کریں گے؟ جیسے کہ یہاں پر پروردگار عالم نے جو کہا ہے پھر واپس سنیے گا کہ تلک آیات الکتاب الحکیم، یہ حکمت والی کتاب کی آیتیں. ون، یہ ہدایت ہے اور رحمت ہے. کس کے لیے؟ ان لوگوں کے لیے جو محسنین ہیں، جس کے ابھی میں نے تشریح آپ کے سامنے
گزارش کرنے کی کوشش کی. یہ لوگ کرتے کیا ہیں؟ الذین یقیمون الصلاۃ، یہ ہیں وہ جو نماز قائم کرتے ہیں. ویؤتون الزکاۃ، اور یہ زکوٰۃ دیتے ہیں. وہم بالآخرۃ ہم یوقنون، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو آخرت کے اوپر یقین رکھتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں کہ اپنے رب کی جانب سے ہدایت پر ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جو کامیاب بھی ہیں. انصاف کی بات یہ، یہاں پر تو بہت ساری چیزیں رہ گئیں، اور پروردگار عالم نے اتنی جلدی ان کو کامیاب ہونے کا سرٹیفکیٹ بھی دے دیا. یاد رکھیے گا، بعض اوقات بعض چیزیں جس انداز سے کہی جاتی ہیں اسی انداز سے سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. میں ایک مثال آپ کی خدمت میں عرض کروں. مجھے یاد ہے میں ڈاکٹر تو وہ والا ڈاکٹر تو نہیں بن پایا، ایم بی بی ایس والا، یہ تو بہت بعد میں ہے، 2 سال پہلے ہی ہوا. لیکن جو ایم بی بی ایس والا جو ڈاکٹر، کسی زمانے میں ہماری خواہش تھی، سنجیدہ میں کبھی بھی نہیں تھا اس ڈاکٹری کے لیے، لیکن بننے کے بہرحال خواہش تھی. تو ہمارے نانا مرحوم جو تھے وہ اکثر کہا کرتے تھے کہ تم ڈاکٹر بنو، تم ڈاکٹر بنو، تم. وہ جیسے ایک بزرگوں کا ایک طریقہ کار ہو. تو پھر وہ ساتھ ساتھ ایک جملہ کہتے تھے کہ میٹرک اچھی طریقے سے کر لو، پھر انٹر کے 2 سال، انٹر کے 2 سال اگر تم نے گزار دی اور ایک مرتبہ تمہارا ڈی ایم سی یا ایس ایم سی کے اندر داخلہ ہو گیا، تو پھر ڈی ایم سی میں جو پہنچ گیا وہ ڈاکٹر بن گیا. اب آپ مجھے بتائیے کہ ان کا یہ جملہ کیا بتا؟ یعنی ڈی ایم سی کے اندر اگر کسی کو داخلہ مل گیا تو وہ ڈاکٹر بن گیا، تو اس کا کی یہ مطلب ہے کہ واقعی ڈی ایم سی کے اندر گئے تو کوئی منتر پڑے گا اور ہم ڈاکٹر بن جائیں. ول اٹ بی لائک دس؟ کیا ایسا ہوگا؟ آف کورس ایسا نہیں ہوگا. کوئی ایس ایم سی کے اندر پہنچ گیا تو ڈاکٹر بن گیا، تو کیا واقعی ایسا ہوگا؟ آج کل کی اصطلاح کے اندر ہم یہ کہیں مثال کے طور پر کہ ہاں بھائی وہ تو اپنے فیوچر کے بارے میں بہت فکر مند تھا اور امریکہ پہنچ گیا، تو اب کر کیا رہا ہے؟ ابھی جو بھی کرے، بہرحال امریکہ پہنچ گیا، 4-5 سال کے بعد کامیاب تو ہو ہی جائے گا. یہ کس اعتبار سے؟ کہ اگر کوئی شخص یہ سمجھ رہا ہے کہ بھائی وہاں پر پہنچنے کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ ٹریک کے اوپر آ گیا، اب یہ ٹریک کے اوپر آ گیا، تو اب اگر راستے پر آ گیا ہے تو اس راستے پر اگر چلتا رہے گا تو پھر اپنی منزل تک پہنچ ہی جائے گا. تو اب اس کے بعد اگر آپ سے کوئی کہے کہ جناب حیدرآباد پہنچنا ہے تو کیا طریقہ کار ہے؟ بس سیدھا سیدھا چلے جائیے، سیدھا سیدھا چلے جائیے، بس سیدھا سیدھا چلے. اب پہنچ گئے آپ حیدرآباد، پہنچ گئے، اب اور کہیں جانا، اب حیدرآباد پہنچ گئے، پہنچیں گے 3 گھنٹے بعد، مگر اگر یہیں پر آپ صحیح ٹریک کے اوپر آ گئے تو کہا کہ باپ حیدرآباد پہنچ گئے، آپ فکر مند نہ ہو، نہ دائیں جانا ہے نہ بائیں جانا ہے، آپ سیدھے سیدھے چلتے چلے جائیے تو حیدرآباد پہنچ جائیں گے. یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو پروردگار عالم نے 2 چیزوں کو ہائی لائٹ کیا، یقیمون الصلاۃ و یؤتون الزکاۃ، یہ وہ ہیں کہ جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. ایک کا تعلق ہے رب کے ساتھ، ایک کا تعلق ہے بندوں کے ساتھ، یعنی سمبولک ہے کہ دین سارے کا سارا ان 2 چیزوں میں منحصر ہے. کچھ وہ ہیں جو حقوق اللہ ہیں وہ ادا کرتے رہو، کچھ وہ ہیں جو حقوق العباد ہیں وہ ادا کرتے رہو. اگر اس اصول کو تم نے سمجھ لیا تو تم کامیاب بھی ہو اور اپنے رب کی طرف سے جادہ ہدایت پر بھی. یہ وہ چیز ہے کہ جس کو پروردگار عالم نے یہاں پر سمجھایا کہ اگر تم اس راستے پر ہو تو پھر سیدھی سی بات ہے کہ خدا کی طرف سے جو آئے گا تم قبول کرتے جاؤ گے. اب اس کے اندر روزہ آئے گا، حج آئے گا، جو بھی چیزیں آئیں گی، مولایت کا اعلان آئے گا، اماموں کا ذکر آئے گا، اس میں سے کسی بھی چیز کو قبول کرنے میں تم پس و پیش سے کام نہیں لوگے. یہ ایک گروہ ہے کہ جس کا تذکرہ پروردگار عالم نے یہاں پر کیا. اب آپ دیکھیے کہ سائملٹینیس کانٹراسٹ 180 ڈگری پر جو ابھی بات ہو رہی تھی نا کہ محسنین، وہ کہ جن کے عمل کے اندر کچھ ابتدائی درجے کا حسن پایا جاتا ہے، اب ذرا دیکھیے پروردگار عالم کیا کہہ رہا ہے. ومن الناس من یشتری لہو الحدیث، لوگوں میں کچھ ایسے بھی ہیں جو ابھی بیان کیے گئے ان سے ہٹ کر، من الناس من، لوگوں میں کچھ ایسے بھی ہیں، یشتری لہو الحدیث، جو کون ہیں؟ خریدار ہیں. وہ کس چیز کے خریدار ہیں؟ لہو و لعب کی باتوں کے خریدار ہیں، عیاشی کی باتوں کے خریدار ہیں، بیہودہ گوئی کے خریدار ہیں، بیہودہ باتوں کے خریدار ہیں. لہو الحدیث، لہو کہتے ہیں کھیل تماشے کو، ایک ایسا کھیل تماشا جو باطل، عیش و عشرت، عیاشی، یہ اس کے خریدار ہیں. یعنی ان کا کیس یہ ہے کہ ان کے سامنے اس کتاب کی
یہ آیتیں جو حکمت والی ہیں جب یہ پڑھی جائیں تو یہ فرسٹریٹ ہو جائیں گے, دے آر ناٹ انٹرسٹیڈ, ان کو اچھا نہیں لگتا کہ ان سے کہا جائے کہ جناب قرآن کا بیان ہو رہا ہے, آئیے اور آ کر سنیے, نہج البلاغہ پر گفتگو ہو رہی ہے, آ کر سنیے, آپ کی ذمہ داریوں کے حوالے سے کچھ بیان کیا جائے گا. دے آر ناٹ انٹرسٹیڈ, دے آر لیسٹ بودرڈ, وہ اس کے خریدار نہیں ہے. یہ سودا وہاں نہیں بکتا. وہاں پر جو سودا بکتا ہے وہ کس چیز کا بکتا ہے؟ کہ اللہ والحدیث. ان سے آپ کہیے کہ دعائے کمیل ہے, ان کو اچھا نہیں لگے گا کہ وہ آئیں. لیکن اگر یہ کہا جائے کہ جناب چلیے فلاں جگہ پر نائٹ کلب میں ایک بہت اچھی مغنیاں آئی ہیں اور ان کے جو رقص و سرود کی محفل ہے اس کے اندر جا کے شریک ہوتے ہیں, تو وہ اکیلے نہیں آئیں گے, کسی اور کو بھی ساتھ لے کر چلے جائیں گے. یہ آگے پروردگار عالم بیان کر رہا ہے, اس لیے میں اس کو ساتھ ساتھ اس طریقے سے پریزنٹ کر رہا ہوں کہ آپ دیکھیں گے. یعنی ایک انسان ہے وہ خریدار ہے اس دنیا کے اندر, ہر شخص کسی نہ کسی چیز کا خریدار. آپ یہ گلاس لیں گے تو اس کی قیمت ہے, یہ پلیٹ لیں گے تو قیمت ہے, بوتل لیں گے تو قیمت ہے, مائک لیں گے تو قیمت ہے, اگر آپ کو ابا خریدنی ہے تو اس کی بھی قیمت ہے, اگر آپ کو کوئی بھی چیز آپ کو چاہیے, پروڈکٹ, آبجیکٹ, سروس, اس کی کوئی نہ کوئی قیمت ہے. وہ قیمت مادی بھی ہوتی ہے, وقت کے حساب سے بھی ہوتی ہے, وہ تمام تر چیزیں اپنی اپنی جگہ پر, مگر اس کی ایک پرائس ہے کہ جو آپ کو پے کرنی ہے. اگر کوئی کام آپ کر رہے ہیں تو اسی دوران آپ دوسرا کام نہیں کر پائیں گے, جس کو کہتے ہیں اپورچونیٹی کاسٹ اکنامکس کی ٹرمز میں. تو یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو پروردگار عالم کہہ رہا ہے وہ مننا سے من یشتری لہو الحدیث, لوگوں میں کچھ وہ ہیں کہ جو ان باتوں کے خریدار ہیں کہ جن کا تعلق عیاشی کے ساتھ ہو, عیش و عشرت کے ساتھ ہو, غیبت کی کوئی محفل ہے تو ان کو وہاں پر ٹائم پاس کرنا اچھا لگتا. دیکھیے ایک ہے جائز تفریح, اسلام اس کا مخالف نہیں ہے. آپ کرکٹ کھیلیے, بیڈمنٹن کھیلیے, ہاکی کھیلیے, سوئمنگ کیجیے, ان تمام تر نہ لڑکوں کے لیے نہ لڑکیوں کے لیے اسلام کی نظر میں اس میں کوئی پابندی نہیں, کوئی ممانعت نہیں, ہیلدی یہ چیزیں کریں آپ. آپ مثال کے طور پر واقعی مائنڈ کو شارپ کرنے کے لیے مثلاً اونو کھیل رہے ہیں, اس میں بھی کوئی اعتراض نہیں. آپ لوڈو کھیل رہے ہیں تو اس میں تفریح کے لیے بھی کھیل رہے ہیں تو اس میں بھی کوئی پرابلم نہیں. میں نے امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا نہج البلاغہ کا ایک جملہ شاید یہاں پر بھی کوٹ کیا ہوگا کسی نشست کے اندر, کہ مولا فرماتے ہیں کہ ایک عقل مند انسان اپنے 24 گھنٹوں کو 3 حصوں میں تقسیم کرتا ہے, روزی کے لیے, عبادت کے لیے اور جائز تفریح کے لیے, 3 چیزوں کے لیے. مولا فرماتے ہیں کہ ایک حصہ اپنے دن کا عبادت خدا کے لیے مخصوص کر دو. عبادت میں تو بڑی وسعت ہے, تمہاری نماز ہے, کنونشن کنونشنل عبادت ہے, نان کنونشنل عبادت ہے, سوشل ورک ہے, اس کے اندر لگاؤ. دوسرا ایک حصہ اپنی روزی کے لیے, کاروبار کرو, نوکری کرو, جس سے تم دوسروں کے محتاج نہ رہو. تیسرا اپنا اس دنیا کا, زندگی کا, روز کا 24 گھنٹے کا حصہ اس کام کے لیے اپنے نفس کو آزاد چھوڑ دو جس لذت کو خدا نے حرام نہیں کیا. اس کے اندر یہ سب آ جاتا ہے کہ جو جائز ہے اس میں آپ کرکٹ, بیڈمنٹن, ہاکی, ٹیبل ٹینس, یہ ایون دوستوں کے درمیان ویسے ہی بیٹھنا اور گپ شپ کرنا, اس میں کوئی پرابلم نہیں. جیسے یہ گپ شپ غیبت میں ٹرانسلیٹ ہوتی ہے, ٹرانسفارم ہوتی ہے, اب یہ لہو الحدیث بن جائے, بہتان میں تبدیل ہو جائے, اب یہ لہو الحدیث بن جائے, یہ سب کا سب لہو الحدیث میں چلا جائے گا. حرام میوزک وہ بھی لہو الحدیث میں چلا جائے گا. حلال ہے تو الگ بات, حرام کے اندر پھر لہو الحدیث, اس میں ڈسکو ڈانس ہو گیا, نائٹ کلب ہو گیا, حرام فلمیں ہو گئیں, یہ سب اس کے اندر شامل. لِيُزِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ, اس میں خود تو وہ گمراہ ہوتا ہی ہے مگر دوسروں کو بھی راہ خدا سے گمراہ کرتا ہے, بغیر علم, اس عالم میں کہ اسے علم بھی نہیں ہوتا کہ وہ کر کے آ رہا ہے. وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا, اور دوسری طرف جو کتاب ہدایت ہے وہ اس کا مذاق اڑاتا ہے. وہ کہتے ہیں دیکھیے یہ بڑے اللہ والے ہو گئے کہ دعائے کمیل میں جانے کا ان کو شوق ہوا ہے. سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں, اولئک لہم عذاب مہین, تو ایسے لوگوں کے لیے پھر اہانت والا عذاب ہے. مہین کا مطلب ہوتا ہے اہانت سے نکلا, اہانت کا مطلب ہوتا ہے ڈسگریس کے ساتھ, ہیومیلیشن کے ساتھ. ایک تو یہ ہے کہ کسی کو پنشمنٹ دے دی جائے, اور ایک یہ ہے کہ اس کی توہین کے ساتھ اس کی سزا کا انتظام کیا ہے. ٹو ایڈ انسلٹ ٹو انجوری, کہ اس کے اوپر زخم تو ہے مگر زخم کے ساتھ ساتھ اس کی تذلیل اور توہین بھی ہے.
وَإِذَا تُتْلَ عَلَيْهِ آيَاتُنَا، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے سامنے جب ہماری آیتیں ان کی تلاوت کی جاتی ہیں تو وَلَّا مُسْتَكْبِرَا، تو یہ تکبر کے ساتھ منہ پھیر لیتے ہیں. جو بھی میں کہہ رہا تھا کہ یہ بڑے اللہ والے بن رہے ہیں، کَن لَمْ يَسْمَعَ، اور ان کا انداز یہ ہوتا ہے کہ جیسے انہوں نے سنا ہی نہیں، سنی انسنی کر دیتے ہیں. کَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا، کہ گویا ان کے کانوں میں گرانی ہے، گراں گوشت ہو گئے ہیں، بھاری پن ہے، بہرے ہو چکے ہیں، ان کو سنائی نہیں دیتا. فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ، تو ان لوگوں کو دردناک عذاب کی خوشخبری دے دیجئے. یہ خود توہین ہے، ورنہ اگر غور کیجئے تو عذاب کی کبھی خوشخبری نہیں ہوتی ہے، مگر پروردگار کی طرف سے کہ وہ جو عذاب میں توہین ہوگی وہ تو بعد میں ہوگی، مگر یہ خبر میں توہین ہے کہ جو اخبار، جو خبر دی جا رہی ہے، جو نیوز ان کو دی جا رہی ہے، اس کے اندر بھی ان کی خدا کی طرف سے اہانت ہے. ان کو خوشخبری دیجیے، ورنہ عذاب کی وعید ہوتی ہے، خوشخبری نہیں ہوتی. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اب اس کے بعد پھر پروردگار عالم نے ان لوگوں کا ذکر کیا جو خدا کے پسندیدہ ہیں. یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے اچھے اعمال انجام دیے، جن کو پہلے پروردگار نے محسنین سے تعبیر کیا تھا. اب یہاں پروردگار کہتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ لہم جنات النعیم، ان کے لیے ہے نعمت والے باغات، یعنی ہم ان کے قدردان ہیں. انہوں نے اپنی زندگانی یا دنیا اس کے اندر زحمت برداشت کی، یہ عیاشی ان کے لیے بھی اویلیبل تھی، بٹ دے ڈڈ ناٹ گو فار دیٹ، یہ اس کی طرف نہیں گئے. نائٹ کلب والا جو ہے جس طرح سے دوسروں کو اندر داخل ہونے کی اجازت دے رہا تھا پیسے لے کر، تو یہ بھی اپنا پیسہ وہاں لگاتے تو جا سکتے تھے. عیاشی کا آپشن تو ان کے پاس بھی تھا، مگر یہ نہیں گئے. تو کیوں نہیں گئے، یہ انہوں نے کیوں نہیں کیا؟ یہ ہماری محبت میں نہیں کر رہے تھے کہ ہمارا خدا اس بات سے راضی نہیں ہے. تو جب یہ ہمارے کہنے پر دنیا کے عیش و عشرت سے، حرام سے اپنے آپ کو روک رہے تھے، تو یہ نہیں ہو سکتا کہ پھر وہاں میدان قیامت میں ہم ان کی قدردانی نہ کریں. پھر ہم ان کے قدردان ہیں، اور پھر ان کو ہم اس طرح سے اکوموڈیٹ کریں گے کہ نعمتوں والے باغات ان کے منتظر ہیں. فار ہاؤ لانگ، خالدین فیہا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. وہاں سے پھر یہ نہیں ہوگا کہ چیک آؤٹ ٹائم ہو، کہ چار دن کی آپ کی بکنگ ہے، اس کے بعد آپ کو اس ہوٹل سے نکل جانا ہے، کیسا کچھ نہیں ہوگا. ونس یو آر ان، یو آر دیئر فار ایور. یہ وہ چیز ہے کہ جس کو پروردگار عالم بیان کرتا ہے، خالدین فیہا. تو تین چیزیں آئیں، جنات النعیم، نعمتوں والے باغات. نمبر دو، دو دن چار دن کے لیے نہیں ہے، خالدین فیہا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. نمبر تین، یقین دہانی، وعد اللہ حقا، یہ اللہ کا برحق وعدہ ہے. یعنی یہ گویا پروردگار کنونس کر رہا ہے، وعد اللہ حقا، یہ اللہ کا برحق وعدہ ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ خدا وعدہ کرے اور پھر وعدے کی خلاف ورزی کرے، کہیے وہ خدا خدا نہ رہا. پھر خدا فرماتا ہے وہ هو العزیز الحکیم، خدا عزیز بھی ہے، خدا حکیم بھی ہے. یہ ایک طرح سے اگر آپ غور کریں تو جسٹیفیکیشن ہے کہ خدا کا وعدہ حق ہے، اور یہ وعدہ کر کون رہا ہے؟ خدا کر رہا ہے، وہ خدا جو عزیز ہے اور وہ خدا جو حکیم ہے. عزیز ہے یعنی صاحب عزت ہے. صرف اتنا کہنے سے اس لفظ کا مطلب ادا نہیں ہوتا. لفظ عزیز کو سمجھانے کے لیے تین چار لفظوں کو پیش نظر رکھنا پڑتا ہے. ایک تو وہی صاحب عزت، ایک اور لفظ زبردست، ایک اور لفظ شکست ناپذیر. یہ تین لفظ اگر آپ رکھیں کم سے کم، تب جا کر اس لفظ کا کچھ مطلب واضح ہوتا ہے. عزیز یعنی صاحب عزت، وہ زبردست ہے. زبردست کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ہاتھ، دست کہتے ہیں ہاتھ کو، زبردست. آپ لوگ اہل زبان ہیں، میں آپ کو کہاں سمجھا رہا ہوں، مگر بچوں کے لیے عرض کرتا ہوں. ایک وہ ہوتا ہے زیر دست اور ایک زبردست. زبر اوپر ہوتا ہے، زیر نیچے ہوتا ہے، وہ زبردست ہے یعنی اس کا ہاتھ اوپر ہے، یعنی وہ ڈومیننٹ کرتا ہے، وہ ڈومینیٹ کرتا ہے. وہ زیر دست نہیں ہے، کسی اور کے کنٹرول میں وہ نہیں ہے، وہ زبردست ہے. پھر وہ صاحب عزت ہے. دنیا کے اندر تو اگر وقتی طور پر کوئی زبردست ہو جائے تو وہ ظلم کرنے لگتا ہے. جب وہ ظلم کرنے لگتا ہے تو پھر وہ صاحب عزت نہیں ہوتا ہے، سر جھکا سکتا ہے، دل نہیں جھکا سکتا. فرعون ہے، نمرود ہے، صدام ہے، جتنے بھی ظالم ہیں،
ان سب کے کیس کے اندر اگر آپ دیکھیں تو یہ چیز آپ کو کامن نظر آئے گی کہ اگر وقتی طور پر ان کے پاس طاقت آ جائے تو پھر ان کا عمل ان کو صاحب عزت نہیں رہنے دیتا، جبکہ یہ زبردست ایسے زبردست تھے کہ جن کی زبردستی اپنی نہیں تھی، مل گئی تھی اور دائمی نہیں تھی، ختم ہو جانے والی تھی، مگر خدا ایسا زبردست ہے، ایسا قدرت مند ہے کہ جس کی قدرت کسی اور کی نہیں ہے، ذاتی ہے، زائل نہیں ہونے والی، شکست ناپذیر، کوئی اس کے اوپر ڈومیننٹ نہیں ہو سکتا، نہ آج نہ کل، کوئی زمانہ ایسا نہیں آ سکتا کہ جس میں کوئی خدا سے بالادست ہو جائے، تو وہ ایسا زبردست ہے۔ پھر اس کے بعد جب وہ ظلم نہیں کرتا تو پھر وہ صاحب عزت بھی ہے، یعنی اس نے کسی کے اوپر ظلم نہیں کیا، جب اسے ظلم نہیں کیا تو وہ صاحب عزت ہے، عزیز ہے، زبردست ہے، شکست ناپذیر ہے، اور وہ یہ وعدہ کر رہا ہے تو اس کو اپنا وعدہ روک نبھانے سے کون روکے گا؟ دوسری بات، وہ حکیم بھی ہے، وہ صاحب حکمت ہے، وہ جانتا ہے کہ اگر میرے بندوں کا میں یہ امتحان لے رہا ہوں تو ان کا حق ہے، وزڈم اسی کے اندر ہے کہ پھر بعد میں ان کو اکوموڈیٹ کیا جائے۔ تو اب اگر آپ اس کے ساتھ جو پیچھے بات کی گئی تھی ان تینوں چیزوں کو جوڑ لیجئے تو آپ کو ملے گا کہ جو ایمان لائے، جنہوں نے عمل صالح انجام دیے، ان کے لیے کیا ہے کہ نعمتوں والی جنت، یہ ہم ان کو وہاں پر ریوارڈ کریں گے۔ خالدین فیہا، وہ اس کے اندر ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، ٹائم باؤنڈ نہیں ہوگا ان کا معاملہ، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ اور تیسری چیز، وعد اللہ حق کا، یہ اللہ کا برحق وعدہ ہے۔ اور خدا کون ہے؟ خدا وہ ہے جو عزیز بھی ہے اور حکیم بھی ہے۔ خلق السماوات بغیر عمد ترونہ، اس کے بعد پھر پروردگار عالم نے اپنی اسی قدرت کے کچھ مظاہرے ہیں کہ جن کا تذکرہ کیا، مثلاً آسمانوں کو اس نے پیدا کیا بغیر کسی ستون کے، تم دیکھ رہے ہو، یعنی اگر ستون ہے تو تمہیں نظر نہیں آ رہے، تم جب دیکھ رہے ہو تو تمہیں یہی دکھ رہا ہے کہ کوئی ستون موجود نہیں، کہ تم اگر کوئی چھت بھی بناتے ہو تو تمہیں پلرز چاہیے تاکہ وہ چھت اپنی جگہ پر قائم رہ سکے، باقی رہ سکے، مگر کیا خدا نے اتنی بڑی چھت جو قائم کی ہے، جو بھی نظام درود بھیجے گا محمد و آل محمد، تو آپ کو معلوم ہے کہ ہم تو مصائب کی جو ذمہ داری ہوتی ہے اس کو اس سیشن کے اندر ادا نہیں کرتے، وہ جب دعائیں کمیل ہوگی انشاءاللہ تو مولانا مظفر صاحب انشاءاللہ وہ مصائب بھی پڑھیں گے، میں تو اپنے پانچ منٹ مزید انہی آیتوں میں صرف کرنا چاہوں گا۔ تو پروردگار عالم نے آگے پھر مزید اپنی قدرت کی کچھ نشانیاں ہیں کہ جن کا ذکر کیا، اسی بات کو ایک طرح سے سپورٹ کرنے کے لیے۔ آگے جا کر پھر پروردگار عالم کی طرف سے کیس اسٹڈی شروع ہوتا ہے۔ کیس اسٹڈی کا مطلب آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ ایک تھیوری بیان کی جاتی ہے، پھر اس تھیوری کو پریکٹیکلی اپلائی کر کے دکھایا جاتا ہے کہ دیکھیں ادھر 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 ادھر، بالکل اسی طریقے سے، یعنی جیسے مثال کے طور پر اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ بھائی سوئمنگ کے اندر کیا کیا جاتا ہے، کہ سوئمنگ کے اندر یہ ہوتا ہے یہ ہوتا ہے، آخر میں پول کے اندر جایا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد یوں ہاتھ مارتے ہیں اور یوں ہاتھ مارتے ہیں، یہ جتنا بھی میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں یہ تھیوری ہے۔ پریکٹیکل تو یہ ہے کہ میں آپ کے سامنے کسی کو پیش کر دوں کہ جو اس طرح سے سوئم کر کے دیکھا ہے، بالکل اسی طریقے سے یہ باتیں جو پروردگار عالم نے کہیں کہ یہ ہدایت ہے محسنین کے لیے اور یہ اور یہ، یہ صفات ایمان اعمال صالح، آگے جا کر پروردگار عالم نے جناب لقمان علیہ السلام کا تذکرہ کیا، یہ وہ شخصیت ہیں کہ جس کو پروردگار عالم اس جگہ پر گویا پریزنٹ کر رہا ہے کہ لقد آتینا لقمان الحکمتا، ہم نے یقیناً لقمان کو حکمت عطا کی، صرف علم کا تذکرہ نہیں کیا ہے، یہ علم سے آگے کا مرحلہ ہے کہ جس کو حکمت کہا جاتا، کہ ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی، اس کے پاس علم تو تھا مگر وہ صاحب حکمت بھی تھا، وزڈم تھا۔ وزڈم کا تعلق ذوق کے ساتھ بھی ہوتا ہے، اسلوب کے ساتھ بھی ہوتا ہے، کتنا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کہاں کرنا ہے، صرف یہ جان لینا کہ یوں کرنے سے یوں ہو جاتا ہے یہ تو علم ہے، مگر یوں کرنے سے یوں ہو جاتا ہے تو یہ کام کب کرنا ہے، کس جگہ پر کرنا ہے، کتنا کرنا ہے۔ مثال کے طور پر ایک انسان ہے، اس کو فرض کیجئے کہ آئس کریم بنانا آتی ہے،
تو وہ چلا جائے اس سیزن کے اندر کراچی میں تو پھر بھی شاید بک جائے گی، لیکن اگر آپ مثال کے طور پر آئس کریم لے کر جائیں اور گلگت اور بلتستان کے اندر جب فرض کیجئے کہ -5 -10 ہو، تو آپ یہ کہیں کہ میں بہت بہترین آئس کریم بنا کر لایا ہوں، تو آپ کے فن پر مجھے کوئی شبہ نہیں ہے، مگر آپ کی حکمت پر ڈاؤٹ ہے کہ اتنی سخت سردی کے اندر آپ توقع کر رہے ہیں کہ کوئی آپ سے آئس کریم خریدے گا. اسی طریقے سے آپ فرض کی لیجئے کہ مثلاً سخت گرمی کا موسم ہو اور آپ ہیٹر بیچنے کے لیے نکالیں، تو آپ کا علم تو ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہیٹر کیسے بنتا ہے، مگر آپ کو یہ عقل نہیں ہے، یہ سمجھ نہیں ہے، یہ فہم نہیں ہے کہ یہ موسم ہیٹر بیچنے کا نہیں ہے. تو حکمت کا تعلق بعض دوسری چیزوں کے ساتھ اور عوامل کے ساتھ ہے کہ جس میں اگر آپ براڈر سینس کے اندر لیں تو شاید اس کو بھی آپ علم سے تعبیر کر دیں، لیکن یہ کہ بہرحال حکمت کے اندر ذوق، ٹیسٹ، انسان کا سمجھدار ہونا، یہ چیزیں بہت کاؤنٹ کرتی ہیں. اگر ایک شخص ہے اس کو معلوم ہے کہ 3-piece suit کیا ہوتا ہے، وہ افورڈ بھی کر سکتا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے صاحب یہ پینٹ ہے، یہ شرٹ ہے، یہ کوٹ ہے، اور یہ ہے اور یہ اور یہ بہترین جوتے، وہ افورڈ بھی کر سکتا ہے، اس کے اوپر اچھے بھی لگتے ہیں، مگر یہی سارا وہ پہن کر عاشور کے جلوس میں آ جائے تو آپ کو کیسا لگے گا؟ آپ یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ لباس حرام ہے، آپ یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ لباس ساتر نہیں ہے، اس نے جسم کو تو چھپایا ہے، یہ کوئی نازک لباس نہیں ہے، ایسا لباس نہیں ہے کہ جس سے جسم ظاہر ہو رہا ہو، مگر بات یہ ہے کہ کیا یہ لباس عاشور کے لیے مناسب تھا؟ عاشور کے دن توقع نہیں تھی آپ سے کہ آپ یہ لباس پہن کر آ جائیں گے، تو یہ حکمت کے بہرحال خلاف ہے. اسی طریقے سے فرض کیجئے کہ اگر آپ کسی کے گھر دعوت پر شادی میں گئے تو آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ شادی میں اگر آپ ولیمے میں گئے تو وہاں پر آپ کیا کھانے میں کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ میں کم زیادہ کی بات نہیں کر رہا کہ تعداد کم ہوگی زیادہ ہوگی، کوانٹیٹی کم، اس کی بحث نہیں کر، کتنی ڈشیں ہیں اس کی بات نہیں کر رہا، وہ ہر ایک اپنے اعتبار سے، فضول خرچی نہ ہو یہ بھی مقصود ہو سکتا ہے، مگر اتنا تو طے ہے نا کہ آپ یہ تو توقع نہیں کرتے کہ وہاں پر دال چاول ہوں گے، آپ یہ تو توقع نہیں کر رہے کہ وہاں پر دال چاول ہوں گے، یعنی جو آپ فاقہ کشی کی کسی تقریب کے اندر توقع کر رہے ہوتے ہیں، یہ تو آپ ولیمے میں یہ توقع تو نہیں ہوگی آپ کی. اور اسی طریقے سے آپ فرض کیجئے کہ فاقہ کشی کا کوئی پروگرام ہے، اگر عاشور کے دن کہ بھائی فاقہ کشی کے لیے آپ کو بلایا گیا ہے، تو وہاں پر آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ وہاں پر بوفے لگاؤ؟ معقول نہیں ہے. تو وہ چیز کہ آپ کو بنانا آتا ہے، کون آپ کے ہنر کے اوپر ڈاؤٹ کر رہا ہے؟ مگر صرف ہنر کا آنا کافی نہیں ہے، انسان کو اتنا صاحب فہم سمجھدار ہونا چاہیے کہ کون سی چیز کب کرنی ہے، کتنی کرنی ہے، کیسے کرنی ہے. ان تمام تر چیزوں کو جب آپ ملا لیں گے تو علم کے ساتھ حکمت بھی واضح ہو جائے گی. یہاں جو پروردگار عالم نے کہا ہے وہ یہ کہ لقد آتینا لقمان الحکمت، ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی. وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، دوسری جگہ پروردگار عالم نے کہا کہ جس کو حکمت دے دی گئی اس کو خیر کثیر عطا کر دیا گیا. خود پیغمبر اکرم کے جو وظائف ہیں ان میں ایک چیز یہی ہے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمت، وہ آیتوں کی تلاوت بھی کرتے ہیں، نفسوں کو پاک بھی کرتے ہیں، کتاب کی تعلیم دیتے ہیں اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں. تو حکمت کا معاملہ آگے کا ہوتا ہے. یہاں جو چیز پروردگار عالم نے پہلی بیان کی ہے حکمت کے فوراً بعد وہ یہ کہ انشکر للہ، اے لقمان اللہ کا شکر ادا کرو. وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ، اور یہ بھی یاد رکھو، سمجھ لو کہ تمہارا شکر ادا کرنا اللہ کو کوئی فائدہ نہیں دیتا، اس کا حق ہونا اور بات ہے، اس کا فائدہ اٹھانا اور بات ہے. ایک یہ ہے کہ اس کا حق ہے کہ اس کا شکر ادا کیا جائے، یہ الگ چیز ہے، لیکن اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شکر ادا کرنے کی وجہ سے اس کا کوئی فائدہ ہو جائے گا، کہ جی نہیں، یہ تو تمہارا اپنا ہی فائدہ ہوگا کہ جب تم نے شکریہ ادا نہیں کیا تھا تو اس منعم نے نعمتوں کا دسترخوان بچھا دیا، تو اگر تم شکر ادا کرو گے تو پھر وہ تمہیں کتنا نوازے گا اور کتنا عطا کرے. وہی چیز جو سورہ ابراہیم کی بہت مشہور آیت ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم، کہ اگر تم نعمتوں پر شکر ادا کرو گے تو یقیناً ہم نعمتوں میں اضافہ کرتے چلے جائیں گے، اور اگر تم نعمتوں کا کفران کرو تو ان عذابی لشدید، تو پھر میرا عذاب بہت شدید ہے. یہاں پروردگار عالم نے پہلی بات یہ کی. ایک آخری بات میں آپ سے گزارش کروں گا کہ یہ لقمان علیہ السلام کو خدا نے کچھ باتیں گائیڈ کی، سمجھائیں، اور کچھ باتیں وہ ہیں کہ جو لقمان علیہ السلام نے پھر اپنے بیٹے سے کہی، وہیں سے پھر آگے یہ بات بڑھتی ہے کہ جب لقمان اپنے بیٹے سے بات کر رہے تھے، وہ ہوا یعظہ، اور وہ اس کو نصیحت کر رہے تھے،
تو پھر اس کے بعد وہ سلسلہ آگے بڑھتا ہے کہ لقمان نے اپنے بیٹے کو کیا کیا نصیحتیں کیں. یہ میں اپنے بچوں سے یہاں پر کہوں گا اور جوانوں سے بھی کہوں گا کہ گھر جا کر ایک مرتبہ, یہ 31واں سورہ ہے, بہت مختصر سورہ ہے, تعارف تو آپ کے سامنے آ ہی چکا نا, تو گھر پہ جا کر ذرا سا اس کو پڑھیے گا ضرور کہ لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کیا کیا نصیحتیں کیں. اس کی ایک چیک لسٹ بنائیے, جو چیزیں آپ کی زندگی میں پہلے ہی ہیں اللہ کا شکر ادا کیجیے, اور اگر ان میں سے کوئی چیز کمزور ہے تو کوشش کریں کہ اسے اپنی زندگی کے اندر نافذ کریں. بات یہ ضرور کہوں گا آخری, اور وہ یہ کہ لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے بات بھی کی, نصیحت بھی کی, اور وہ صاحب حکمت بھی تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پروردگار یہ چاہتا ہے کہ ہر ماں باپ اپنے بیٹے اور بیٹی سے بات کریں. یہ نہ ہو کہ ماں باپ اور اولاد کے درمیان ایک کمیونیکیشن گیپ آ جائے, پروردگار نہیں چاہتا. پروردگار عالم یہ بھی چاہتا ہے کہ بات چیت ہو ماں باپ کی اپنے اولاد کے ساتھ, باپ بیٹے سے بات کر رہا ہے, ماں بیٹی سے بات کر رہی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ باپ اور ماں جب اپنی اولاد سے بات کریں تو ان کو نصیحت بھی کریں. تیسری چیز یہ ہے کہ لقمان علیہ السلام حکیم تھے تو حکمت کے ساتھ نصیحت کرتے تھے, تو ماں باپ بھی جب اپنی اولاد کو نصیحت کریں تو لاٹھی اٹھا کر نصیحت نہ کریں, حکمت کے ساتھ نصیحت کریں. موقع آتا ہے کہ جب انسان, یعنی کون سی بات کب کرنی ہے, یہ اس کا تعلق حکمت کے ساتھ ہے. ابھی ہم نے بات کی, تو بات تو کریں, نصیحت بھی کریں, مگر حکمت کے ساتھ. یہ لاٹھی اٹھانے سے معاملہ نہیں چلے گا, پاس بٹھانے سے معاملہ چلے گا. اب آپ انصاف سے مجھے بتائیے برادران عزیز, بہت دل کی بات آپ سے عرض کر رہا ہوں, مجھے انصاف سے بتائیے, کتنے یا ماں باپ ایسے ہیں کہ جن سے پوچھا جائے کہ آپ نے آخری مرتبہ اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کر ایک ڈائننگ ٹیبل پر یا دسترخوان پر کھانا کب کھایا تھا؟ آپ کو حیرانی ہوگی. کتنے ہی ماں باپ ایسے ہیں کہ جنہوں نے عرصہ گزر گیا اپنی اولاد کے ساتھ ایک دسترخوان پر بیٹھ کر کھانا نہیں کھایا. بعض جگہوں پر یہ عجیب منطق ہے کہ کیا اولاد ماں باپ کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائے گی؟ تو کیوں نہیں کھائے گی؟ جس کو آپ نے گود میں بٹھا کر بچپن میں کھانا کھلایا ہے وہ آپ کے ساتھ ایک دسترخوان پر بیٹھ کر کھانا کیوں نہیں کھا سکتے؟ آخر وہ بھی تو زمانہ تھا نا جب وہ آپ کی گود میں ہوتے تھے, اب وہ آپ کے ساتھ بیٹھ کر کیوں نہیں کھانا کھا سکتے؟ بیٹھ کر کھانا کھائیے ان کے ساتھ, یقین جانیے کہ اس کا فائدہ ہوگا. اور جب آپ اور وہ سب کم سے کم دن میں ایک مرتبہ, چاہے ڈنر کی بات کریں یا کوئی اور ایک موقع ایسا ہو دن میں کہ جب آپ دسترخوان پر ساتھ بیٹھے, ایک نمبر دو, جب آپ ان کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہوں تو خدا کے واسطے نہ ٹی وی چلنا چاہیے نہ موبائل. اس وقت ٹی وی کو بھی بند کر دیجئے اور اس وقت موبائل کو بھی بند, آپ بھی بند کر دیں اور بچے بھی بند کر دیں. ایک تو بیٹھتے نہیں ہیں, اور اگر بیٹھیں تو پھر اس کے بعد ہر ایک کے ہاتھ میں اپنا موبائل موجود, تو پھر برادر عزیز پر کمیونیکیشن گیپ تو آئے گا. پھر اس کے بعد یہ شکوا نہ کریں کہ ہمارا اپنی اولاد کے ساتھ فاصلہ بہت زیادہ ہو گیا. فاصلہ ہوا نہیں ہے, فاصلہ آپ نے کر دیا ہے. ورنہ اگر آپ اس کے مزداق نہ بنیں کہ جو امیر المومنین اور معصومین نے فرمایا تھا کہ وہ زمانہ آئے گا کہ جب دور والے قریب ہو جائیں گے قریب والے دور ہو جائیں گے, تو کیوں ایسا ہو گیا؟ اس کو ہٹائیے تھوڑی دیر کے لیے, آدھا گھنٹہ. کیا کون سی قیامت آ جائے گی؟ جس زمانے میں موبائل فون نہیں تھے اس زمانے میں بھی لوگ زندہ رہتے تھے نا. تھوڑی دیر کے لیے اس کو بند کر دیں. آپ کہیں کہ ٹھیک ہے ہم نے بھی اس کو کر دیا ایئر پلین موڈ پر, آپ بھی اس کو ایئر پلین موڈ پر کر دیں. ہم نے بھی ٹی وی بند کر دیا, آپ بھی ٹی وی بند کر دیں. یہ اگر آپ نے ہٹا دیا نا تو یقین جانیے میرا خیال ہے کہ کچھ دیر کے لیے ہم اس کے مزداق سے حقیقی طور پر باہر آ جائیں گے کہ جس کا تذکرہ خدا نے کہا تھا کہ کچھ ہیں کہ جو بیہودہ باتوں ہی کے خریدار ہوتے ہیں. آپ اس کو ہٹا دیجیے, آپس میں بات کریں. اب بات کر رہے ہیں تو باتوں کے دوران آپ کو موقع ملے گا کہ جب آپ لقمان کی طرح سے یا زہو کی منزل پر آ سکیں, جب اس کو لگے تو صحیح کہ آپ اور میں اس کے لیے مفید ہیں, تب تو وہ میری اور آپ کی بات سنے گا. لیکن اگر ہم نے اتنا کمیونیکیشن گیپ کر دیا پھر ہم کیا توقع کرتے ہیں؟ ایک, کھانا ان کے ساتھ کھائیے. نمبر دو, ان کے ساتھ موقع بموقع, اگر روز نہ بھی ہو سکے تو ہفتے میں دو سے تین مرتبہ کھیل ضرور کھیلیں. اگر آپ کرکٹ کھیلنا جانتے ہیں اس کو کرکٹ پسند ہے, اپنے بچوں کے ساتھ کرکٹ کھیلیے. اگر اس کو بیڈمنٹن پسند ہے اس کے ساتھ بیڈمنٹن کھیلیے. اگر ٹیبل ٹینس پسند ہے تو آپ ٹیبل ٹینس کھیلیے.
اگر آپ کہیں کہ ان ساری چیزوں کے اندر تو بہرحال پیسے والے کچھ کر سکتے ہیں، نہ ہمارے پاس ٹیبل ٹینس ہے نہ ہمارے پاس بیڈمنٹن، حالانکہ اتنا کوئی مشکل کام نہیں، آپ کہیں میرے پاس اسپیس نہیں ہے، کہاں پر کھیلیں، کرکٹ کہاں پر کھیلیں؟ ویسے تو کمروں کے اندر، ہم لوگوں نے اپنے بچپن کے اندر کمروں کے اندر کرکٹ کھیلا ہے، یقین جانیے کہ بہرحال میرے لیے اب اپنے اس پروفائل کے ساتھ ممکن نہیں ہے، ورنہ اگر آپ چاہتے تو میں پریکٹیکل آپ کو کر کے دکھاتا کہ کمرے کے اندر کس طریقے سے کرکٹ کھیلتا ہوں۔ تیسری اور آخری بات یہ ہے کہ چلیے کچھ اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو لوڈو تو ہے، لوڈو کھیلیے، مگر اس کھیل میں اپنے بچوں کو اپنے ساتھ شریک کیجئے، آپ کو وہ صحیح موقع ملے گا جس میں آپ حکمت کے ساتھ اس کو نصیحت کی دو باتیں کہہ سکیں، اور آپ مطمئن ہو جائیے کہ اگر ایک مرتبہ آپ نے اس اپنائیت کا اظہار کر دیا تو کل اس کو اگر کوئی پرابلم ہوئی تو وہ آپ کو اپنا بیسٹ فرینڈ سمجھتے ہوئے پہلا مشورہ آپ سے کرے گا، باہر کسی کو تلاش نہیں کرے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جزاکم اللہ، درود بھیجے گا محمد والے۔ یہ تھے مولانا محمد داؤدانی جو بہترین انداز سے خطاب فرما رہے تھے۔ اب اس سے قبل کہ میں قاری مظفر سے دعائے کمیل کے لیے درخواست گزار ہوں، آپ تمام مومنین سے گزارش کروں گا کہ ذرا قریب قریب آ جائیں تاکہ ماحول بنے۔ آج پتہ نہیں قوم کو زیادہ سردی لگی، لوگ کم آئیں، جو ہیں وہ جڑ کے بیٹھ جائیں۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔ خوشنودی حضرت زہرا سلام اللہ علیہا بلند ترین صلوات پڑھیں۔ اپنی اپنے دعاؤں کی قبولیت کے لیے بلند ترین صلوات پڑھیں۔ حضرت کے لیے بلند ترین صلوات پڑھیں۔ روایت کے الفاظ ہیں کہ جب مومن بلند آواز سے درود پڑھتا ہے تو اس کے وجود سے منافقت جیسی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ بلند ترین اللہم صل علی محمد۔ چل فرج اللهم صل على محمد وآل محمد۔ اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وآل محمد۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ ادعوا استجب لکم۔ خدا فرماتا ہے میرے بندوں مجھے
پر آنے والی مصیبتوں بلاؤں مشکلات تکلیفوں سے بچنا ہے آئے خدا کی بارگاہ میں دعا مانگے خدا خود فرماتا ہے آؤ مجھ سے مانگو میں دینے کے لیے تیار ہوں میرے اللہ شب جمعہ تیری بارگاہ میں حاضر ہے شب جمعہ غیب سے آواز آتی ہے کوئی اپنے گناہوں پہ پشمانے والا ہے کوئی اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرنے والا میرے اللہ آج ہم گنہگار تیری بارگاہ میں حاضر ہیں تجھے پکارنے کے لیے آئے ہیں اپنی مشکلات اپنی پریشانیوں کی دوری کی دعا مانگنے آئے میرے اللہ میرے اللہ تجھے واسطہ عباس کے کٹے ہوئے بازوں کا زہرا کی دعا ہے عباس علمدار قمر بنی ہاشم ہے زینب کے پردے کے محافظ ہیں عباس حسین کی آس ہے عباس عزادارو سرزمین کربلا ہے علی نے دعائیں مانگی ہیں دعاؤں میں عباس مانگا ہے عباس جانتے ہیں کہ دعا مانگ کے کربلا کے لیے عباس کو مانگا ہے خدا سے لیکن کربلا کی سرزمین میں وہ وقت آیا جس کے لیے عباس کو مانگا تھا جب حضرت عباس نے دیکھا لاشیں خیموں میں آنے لگی مولا آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے آقا مجھے اجازت دیجئے حسین فرماتے عباس تو میرا لشکر کا علمدار ہے جب دیکھا اون محمد کے لاشے آئے عباس فرماتے مولا گودوں کے پالے لاشے آ رہی ہے اے میرے آقا مجھے اجازت دیجئے پھر حسین فرماتے عباس تو میرا لشکر کا علمدار ہے
بس ازادار و عباس جب دیکھتے لاشوں پہ لاش آتے عباس ایک مرتبہ کوشش کرتے اب اجازت لینے کی ایک مرتبہ دیکھا خیمے کے قریب سے گزرے آواز آتی العطاش العطاش عباس ران گیا خیمے میں داخل ہوئے تو دیکھا چار سال کی بچی ہے مشکیزے اٹھا اٹھا کے دیکھتی ہے کہیں کوئی قطرہ پانی مل جائے مولا عباس قریب جاتے ہیں جناب سکینہ فرماتی ہے چچا بڑی پیاس لگی ہے اگر پانی کی سبیل ہو جائے عباس علمدار فرماتے سکینہ اپنے بابا سے اجازت لیجئے مشکیزہ اٹھایا سکینہ کو لے کے آئے مارگاہ حسین میں عجب نہیں حسین نے کہا ہوگا سکینہ ابھی تو چچا کو بھیج رہی ہو جب کلیہ شمر تماچے مارے گا چچا بڑا یاد آئیں گے حسین فرماتے عباس تو ایسی سفارش لے کے آیا عباس کو اجازت ملی ہے فقط پانی لانے کے لیے حسین کی اجازت ملنا تھی مشکیزہ سکینہ اٹھایا مقتل کی جانب چلے 3000 کا لشکر فرات میں موجود ہے حسین کا یہ علمدار عباس ایک مرتبہ آگے بڑھے لشکر کو چیرتے ہوئے فرات کے قریب پہنچے ہیں گھوڑے کو فرات میں داخل کیا ہے جتنے عباس با وفا ہیں عباس کی سواری بھی با وفا ہے نہ تو عباس کی سواری نے پانی پیا نہ تو عباس نے پانی پیا فرات مرتبہ پانی کوزے میں اٹھایا یزیدیوں کو دکھا کے پھر فرات پہ پھینک دیتے کہتے عباس چاہے تو پانی پی سکتے لیکن عباس کیسے پانی پیے حسین کی لاڈلی سکینہ پیاس العطش العطش کی صدا بلند کرتی بس ازادار و مختصر کرو مشکیزہ لے کے اٹھے ادھر ایک مرتبہ جناب سکینہ نے بچوں کو جمع کیا ہے بچے اپنے ہاتھوں میں کوزے لیے کھڑے ہیں کہ عباس علمدار پانی لے کے آئیں گے جناب سکینہ فرماتی میرے چچا عباس پانی لے کے آئیں گے میں اپنے ہاتھوں سے تم سب کو پانی پلاؤں گی عباس علمدار خیمے کی جانب بڑھے یزیدیوں نے چاروں طرف سے حملہ کیا چھپ چھپ کے حملہ ہوا ایک ظالم نے سوار کیا عباس کا شانہ کٹ کے زمین پر گرا عباس نے عالم کو دائیں شانے پلیا ظالم نے دوسرا وار کیا عباس کا دوسرا شانہ بھی کٹ کے زمین پہ گرا عباس کسی طرح پانی سکینہ تک پہنچانا چاہتے ہیں دانتوں سے مشکیزے کو پکڑا ظالم ہرملا نے تیر پھینکا مشکیزہ چھد کے پانی زمین پہ گرا عباس کی آس ٹوٹ گئی عباس نے اپنا رخ واپس یزیدیوں کی جانب کیا اتنے میں ظالموں نے تیروں کی بارش کر دی ایک تیر عباس کی آنکھ پر لگا آئے اگر ہماری
آنکھ میں وہ تنکا بھی چلا جائے فوراً ہمارے ہاتھ آنکھوں کی جانب بڑھتے تیر عباس کی آنکھ پر لگائے عباس کے ہاتھ سلامت نہیں ہے عباس نے سر جھکایا گھٹنوں کے درمیان تیر کو کھینچنا چاہا اتنے میں ظالم نے گرز سے وار کیا عباس کا سر شگافتہ ہو گیا عباس مرتبہ گھوڑے پہ سنبھل نہ سکے زمین کی طرف آئے ادھر آواز آتی ہے حسین کے آلان ان کا سر زہری حسین فرماتے میری کمر ٹوٹ گئی اللہ اکبر عباس کے قریب حسین پہنچے ہیں عباس علمدار فرماتے ہیں آقا بے ادبی معاف کیجئے میرے ہاتھ سلامت نہیں میں آپ کو زحمت نہ دیتا مولا میری آنکھ میں تیر لگا ہے دوسری آنکھ میں خون بھرا ہے میں نے سنا ہے میری ماں نے کہا تھا جب میں دنیا میں آیا تھا پہلی زیارت آپ کے چہرے کی تھی میری تمنا ہے آخری زیارت آپ کے چہرے کی کروں اگر زحمت نہ ہو میری آنکھ سے خون اگر صاف ہو جائے حسین نے اپنی عباس سے دامن سے خون صاف کیا عباس نے چہرہ حسین کی زیارت کی بات فرماتے آقا علماء بیان کرتے حسین نے کہا اے میرے بھائی عباس تو نے کبھی مجھے بھائی کہہ کے نہ پکارا مجھے بھائی کہہ کے پکارو عباس کو ماں کی وصیت یاد آئی عباس کیا کرے ماں نے کہا کبھی بھائی نہیں غلام ہو تو حسین کا لیکن حکم امام ہے ادھر سے بھائی کہنا تھا روح عباس کی پرواز کر جاتی ہے عباس کی آخری وصیت تھی آقا مجھے خیمے میں نہ لے کے جانا مجھے سکینہ سے شرم آتی میرے اللہ میرے اللہ تجھے عباس میرے اللہ تجھے اس لمحے کا واسطہ جب جناب بشیر نے مدینے میں منا دی دی مدینے والو حسین کا لٹا ہوا قافلہ گیا جناب عباس کی مادر گرامی ایک مرتبہ بشیر کے قریب آ کے کہتی ہے تو کیا کہہ رہا ہے کس حسین کی بات کر رہا ہے بشیر نہیں جانتا ہے عباس کی ماں ہے کہتا ہے حسین ابن علی مارے گئے جناب عباس کی مادر کہتی بشیر یہ کیسے ممکن ہے عباس زندہ ہو اور حسین مارے جائے ایک مرتبہ بشیر کہتی ہے کہتے ہیں مخدومہ پہلے عباس مارے گئے پھر حسین کو شہید کر دی اللہ اکبر میرے اللہ تجھے واسطہ حضرت عباس باب الحوائج یہاں جتنے مومنین مومنات پروردگار تیری بارگاہ میں ہاتھ بلند کیے ہوئے تجھے عباس کے کٹے ہوئے شانوں کا واسطہ خدایا ان کی حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما خدایا خدایا جو بھی پریشانی اور مشکلات رکھتے خدایا باب الحوائج کا واسطہ ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما خدایا خدایا جو رزق کے حوالے سے روزگار کے حوالے سے پریشان ہوئے پروردگار ان کو روزگار عطا فرما
ان کے رزق میں وسعت عطا فرما جو بیمار ہیں پروردگارا شفا عطا فرما مؤمنین دنیا میں جہاں زہابات جان مال ناموز عزت و عبرو کی حفاظت فرما حجت دورا منتقم کربلا امام زمان کے ظہور میں تعجیل فرما ہم سب کو ان کے اعوان انصار میں شمار فرما بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قحرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعزمتك التي ملات كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء سب مل کے کہیں یا نور يا قدوس يا نور قدوس يا نور قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل عصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبت وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك واستشفع بك إلى نفسي وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلحمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع متضرع أن تسامحني
وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجة وعزم فيما عندك رغبة. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكروك وظهر أمرك وخلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوب غافرا ولا لقبائي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا خيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك سلامت نفسي سلامت نفسي بلند آواز سب مل کے سلامت سلامت وتجرعت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فاضح من البلاء أقلت وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت. میرے اللہ میرے اللہ تو نے میری کتنی برائیوں کی پردہ پوشی کی تو نے مجھ پر سے کتنی سخت بلاؤں کو ٹال دیا تو نے مجھے کتنی لغزشوں کی رسوائی سے بچا لیا تو نے مجھ سے بے شمار ناگوار آفات کو دور کیا کتنی ایسی خوبیاں جن کا میں اہل بھی نہ تھا لوگوں میں مشہور کر دی. اے اللہ میری آزمائش بہت عظیم ہے میری بدحالی حد سے بڑھ گئی ہے میرے اعمال نے مجھے عاجز کر دیا اپنے گناہوں کی وجہ سے میرے ہاتھ گردن سے بندھ گئے میری امیدوں کی درازی نے مجھے نفع سے محروم کر رکھا دنیا نے اپنی جھوٹی چمک دمک سے مجھے دھوکا دیا میرے نفس نے اپنے گناہوں اور ٹال مٹول کے باعث فریب دیا. اے میرے آقا میرے مولا تجھے تیری عزت کا واسطہ تجھ سے التجا کرتا ہوں میری بدعامالیاں غلط کاریاں میری دعا کے قبول ہونے میں رکاوٹ نہ بنے میرے جن بھیدوں سے تو واقف ہے تو ان کی وجہ سے مجھے رسوا نہ کرنا اور خلوتوں میں انجام دیے گئے ان اعمال پر سزا دینے میں جلدی نہ کرنا جو میرے اعمال برے اعمال
گستاخی میرے دائمی کوتاہی جہالت میری کثرت خواہش نفس اور غفلت کی وجہ سے اے اللہ اپنی عزت کے طفیل مجھ پر ہر حال میں مہربان رہے میرے تمام معاملات میں اپنا لطف و کرم فرما میرے معبود میرے اللہ جس سے سوال کروں اپنی مصیبت کو دفع کرنے کا اور اپنے کاموں میں نظر کرم کرنے کا اے میرے مولا میرے مالک تو نے میرے لیے جو حکم صادر فرمایا اس پر عمل کرنے میں ہوائے نفس کے تابع رہا میرے دشمن نے مجھے جو سنہری خواب دکھائے میں ان سے اپنا بچاؤ نہ کر سکا بالآخر اس نے مجھے میری خواہشات کا سہارا لے کر دھوکا دیا اور اس میں میری تقدیر نے بھی اس کی مدد کی اس طرح میں نے تیری مقرر کردہ باز حدود سے تجاوز اور تیرے باز احکامات کی نافرمانی کی تمام حالات میں تیری تعریف مجھ پر واجب ہے میرے لیے تو نے جو فیصلہ کیا تیرا جو حکم اور آزمائش میرے لیے لازمی ہو گئی اس پر مجھے کسی احتجاج کا حق حاصل نہیں اے میرے معبود تیری بارگاہ میں حاضر ہوں یا الہی بعد تقصیری و اسرافی علی نفسی معتذرا نادما منکسرا مستقیلا مستغفرا منیبا مقررا مدعنا معترفا لا اجد مفرا مما كان مني ولا لفظا نتوجه الي في امر خير قبولك عذري وادخالك اياي في صاعتي من رحمتي اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شدي وثاقي يا رب ارحم ضعف بدني يا رب ارحم بلند آواز يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عزمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي عبني لابتداء كرمي وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدي وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولحج بلساني من ذكرك واعتقد ضميري من حبي وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتي هيهات انت اكرم من ان تضيع من ربيت أو تبعد
من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت وليت شعري يا سيدي مولاي أتسلط نار على وجوه خرت لعزمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك الصادق وبشكرك واضحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى دمائر حبات من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك الطائعة وأشارت باستغفارك مدعنا ما هكذا الذن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب يا كريم يا نواسا مل کے یا کریم یا کریم وانت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء مكروه قليل مكثوه يسير بقاؤه قصير مدته فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن نحله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الضعيف الدليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أذج وأبكي العليم العذاب وشدتي أم لطول البلاء ومدتي فلئن سيرتني للعقوبات مع عذابي وجمعت بيني وبين أهل بلاي وفرقت بيني وبين أحبائي وأوليائي فحبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابي فكيف أصبر على فراقي میرے اللہ میں اگر تیرے عذاب پر صبر بھی کر لوں تو پھر تیری جدائی کو کس طرح برداشت کر لوں گا
وحبني صبرت على حر ناري فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتي جهنم کی آگ برداشت کر لوں گا لیکن تیری نظر کرام کے بغیر کیسے برداشت کر لوں گا ام کیف اسکن فی النار ورجائی عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا میرے الله تیری عزت کی قسم میرے آقا و مولا میں سچی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ وہاں اگر تو نے میری گویائی سلامت رکھی تو میں اہل جہنم کے درمیان تجھے اس طرح پکاروں گا جیسے کرم کے امیدوار پکارا کرتے میں تیرے حضور میں اسی طرح آہو بکا کروں گا جیسے فریادی آہو زاری کرتے تیری فراق میں اسی طرح روں گا جیسے بچھڑنے والے آنسوں بہایا کرتے میں تجھے وہاں مسلسل پکاروں گا تو کہاں ہے اے مؤمنوں کے مالک اے حق شناسوں کی امیدگاہ منزل و مقصود اے استغاثہ و فریاد کرنے والوں کے فریاد رس یا ولی المؤمنین یا غاية اعمال العارفين يا غياث المستغيثين يا فریاد کرنے والوں کے فریاد یا غیاث يا غياث يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيا صوت عبد مسلم سجن فيا بمخالفتي وذاك عن عذابها بمعصيتي وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرتي وهو يذج إليك تجيجا معمل لرحمتي میرے اللہ میرے اللہ میں تیرے حضور فریاد کرتا ہوں تیری توحید کو ماننے والوں کسی زبان سے تجھے پکارتا ہوں تیری ربوبیت کے واسطے سے اے میرے مالک میرے مولا پھر وہ اس عذاب میں کیسے رہ سکے گا جبکہ اسے تیرے گزشتہ حلم و کرم اور مہربانی کی آس بندی ہو یا آتش جہنم اسے کیسے عذیت پہنچائے گی جبکہ اے تیرے فضل اور تیرے رحمت کا آسرا ہوگا اسے یا اس کو جہنم کا شعلہ کیسے جلائے گا جبکہ تو خود اس کی آواز سن رہا ہوگا اس کے مقام کو دیکھ رہا ہوگا یا جہنم کی تکلیفیں اس کی کیوں کر گرفت کر سکیں گے جبکہ تو اس بندے کی ناتوانی سے خوب آگاہ ہے یا پھر وہ جہنم کے طبقات میں کیوں کر تڑپتا رہے گا جبکہ تو اس کے ایمان کی سچائی سے آگاہ ہے یا عذاب کے موکل اس کو کیوں کر جھڑک سکیں گے جبکہ وہ تجھے پکار رہا ہوگا یا رب
فلك في عتقه منها فتتركه فيا هيهات ما ذلك الذنوب ولا المعروف من فضلك ولا مشبع لما عملت به المبحدين من برك واحصانك فباليقين يا قتو لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من اخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماء أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالعنام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وخلفت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته سمل کے کہیے کل جرم اجرمت وکل ذنب اذنبت وکل قبیح اسررت وکل جحل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحبس ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جبارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائحي والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حدي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيدي ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا يا ربي
يا رب يا ربي يا ربي يا أسعلك بحقك وقدسك وأعدم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا میرے اللہ تیرے پاکیزہ ناموں کا واسطہ میری التجائے میرے دن رات کے اوقات کو اپنی یاد سے معمور کر دے وَبِخِدْمَتِكَ مَوْصُولًا هر لمحه تیری فرما برداری میں بسر ہو واعمال عندك مقبولا میرے اعمال کو قبول فرما حتى تكون اعمالي واورادي كلها بردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من علي معولي يا من الي شكوت احوالي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي قو على خدمتك جواري واشتد على العزيمة جواري وحبلي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابق وأسرع إليك في البارزين واشتاق إلى قربك في المشتاقين وعدلوا منك ذنوب المخلصين وأخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرده ومن كادني فكد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة من وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعتف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لحجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتي وأقلني عثرتي واغفر لي زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتي وأمرتهم بدعائك وذمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نسبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعاء میرے اللہ تیری عزت کا واسطہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما خدا یا یہ مؤمنین و مؤمنات کچھ حاجات لے کے تیری بارگاہ میں حاضر ہیں تو نے خود فرمایا ہے مجھے پکارو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہوں میرے اللہ تجھے تیری عزت کا واسطہ ہم نے اپنے ہاتھ تیرے آگے پھیلائے ہیں تجھے واسطہ تیری عزت و عظمت کا ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما وَبَلِّغْنِي مُنَايَا
ولا تبتوا من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا جلد راضی ہونے والے خدا یا سریع رضا یا سریع اے جلد راضی ہونے والے میرے اللہ تجھے واسطہ اس لمحے کا جب حسین کربلا میں تنو تنہا رہ گئے نظر شمالا و جنوبا دائیں جانب دیکھا اکبر کا لاشا بائیں جانب دیکھا قاسم کے لاش کے ٹکڑے لاشوں کے درمیان زہرا کا لال آواز دیتے شیرو او میرے شیرو مجھے جواب دیتے صبح سے جو بھی گیا حسین نے سوار کیا اب حسین کو سوار کرنے والا خیمہ زینب سے آواز آئی اے میرے مظلوم بھائی زینب زندہ ہے زینب سوار کرائے گی حسین سوار ہوئے زلجنہ کو ایڑ لگائی زلجنہ آگے نہ بڑا حسین فرماتے زلجنہ سب نے میرا ساتھ چھوڑ دیا کیا تو نے بھی میرا ساتھ چھوڑ دیا زلجنہ بے زبان ہے سر بار بار قدموں کی جانب جھگا حسین کی جب نگاہ پڑی ارے زلجنہ کے صبح سے چار سال کی بچی لپٹی ہے ایک آواز دیتی ہے اے زلجنہ میرے بابا کو نہ لے جانا صبح سے جو بھی گیا وہ واپس نہیں آیا بس عزاداروں میں آخری جملہ پیش کروں حسین مقتل کی جانب جب روانہ ہوئے پیچھے سے دیکھا زینب کبرا آواز دیتی ہے محلن محلا یا ابن زہرا فرزند زہرا آہستہ آہستہ ارے تو نہیں جا رہا زینب کا کلیجہ یا سریع رضا آنکھوں میں آنسو آ جائے خدا کی بارگاہ میں دعا کی جائے وہ دعا رد نہیں ہوتی اپنی اپنی دعائیں خدا کی بارگاہ میں پیش کریں خدایا تجھے حسین کی غربت کا واسطہ حسین کی تنہائی کا واسطہ حسین کی مظلومیت کا واسطہ حسین کے پامال لاشے کا واسطہ یو فرزند زہرا کے ظہور میں تعجیل فرما رخ پر نور کی زیارت سے ہمیں مشرف فرما میرے اللہ میرے اللہ سختیاں بڑھ چکی ظلم بڑھ چکا میرے اللہ اپنے آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما اغفر لمن لا يملك الا الدعاء فانك فعال لما تشاء يا من
اسمه دواء وذكره شفاء. تمام مریضوں کو جن جن مومنین نے گزارش کی ہے اپنے اپنے مریضوں کی شفا یابی کی گزارش کی ہے ولی حیدر علیل ہے اور جن جن مومنین نے گزارش کی جہاں جہاں مومنین مومنات علیل ہیں بیمار ہیں زخمی ہیں سب مل کے کہیں یا من اسمہ دوا و ذکرہ شفا و طاعته غنان ارحم الراس مال الرجاء وسلاه البكاء يا سابق النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالم الله يعلم صل على محمد وآل محمد وفعل بي ما أنت أهله ولا تفعل بي ما أنا أحله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إلهي بحق محمد وأنت المحمود. إلهي بحق علي وأنت الأعلى. إلهي بحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض. إلهي بحق الحسن وأنت المحسن. إلهي بحق الحسين أنت قديم الإحسان. میرے اللہ ہماری اس قلیل سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں مستجاب فرما. پروردگارہ بانیان دعا نے جس مقصد و رحمت کے لیے اہتمام کیا دعا کا، خدایا انہیں اپنے مقاصد میں کامیابی عطا فرما، ان کی پریشانیوں کو دور فرما، ان کی مشکلات کو حل فرما، بانیان دعا کی توفیقات میں اضافہ فرما. پروردگارہ ان کے مرحومین کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند سے بلند تر فرما. خدایا جو بھی مؤمن و مؤمنات علیل ہیں بیمار ہیں زخمی ہیں، بالخصوص نسرین بیگم علی شاہ علی، سیدہ کنیز فاطمہ بنت سید امجد حسین، یہ سب مؤمنین اور دنیا میں جہاں جہاں مؤمنین مؤمنات علیل ہیں بیمار ہیں زخمی، بالخصوص اس دعا میں اگر کوئی علیل ہے بیمار ہے، خدایا بیمار کربلا کا واسطہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما. اے خدا جو بھی مؤمن مؤمنات بے گناہ قید ہیں اسیران کربلا کا واسطہ سب اسیروں کو رہائی عطا فرما. اے خدا اے خدا اے خدا ہم سب کے مرحومین کے درجات بلند فرما، ہم سب کے مرحومین کو شفاعت حسین نصیب فرما. اے خدا حجت دوران امام زمان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع الدعاء بحق زہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا وصل اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائیں. فاطمہ سلطانہ کاظمی بنت سید ابو الحاشم کاظمی اور جن برادران نے متاثر بھائی اور ان کی پوری ٹیم نے اس خوبصورت دعائے کمیل کا اہتمام کیا ہے، ان تمام برادران کے مرحومین کی مغفرت کے لیے اور جتنے مومنین و مومنات موجود ہیں اپنے اپنے مرحومین کو ملت جعفریہ کے شہداء کو شامل کرتے ہوئے سورہ مبارکت الفاتحہ. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تعب بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير صلوات. مومن کرام دعا کا اختتام دعا سلامتی امام زمانہ کے ساتھ کرتے ہیں تمام مومن باوزہ بلند دعا کریں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين متوجه زيارت السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك وعلى جدك وأبيك السلام عليك وعلى أمك وأخيك أبو الفضل العباس بن أمير المؤمنين السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وناقت برحلك عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله الآخر لحظ مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولاي يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس ويا أنيس النفوس أيها المدفون بأرض طوس السلطان العربي على جميع علي بن موسى الرضا الراضي بالقدر والقضاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولانا يا صاحب النصر والزمان الأمان على أمان على أمان من فتنة الزمان السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا إمام الإنس والجان عجل الله تعالى فرجك وصال الله مخرجك وزهورك ورحمة الله وبركاته مومن کرام دعا کمیٹی کے اراکین تمام مومن مومنات کے تہ دل سے ہم مشکور ہیں جو ہر مہینے اس پروگرام میں شرکت کرتے ہیں اور گزارش کریں کہ اپنے ساتھ مزید افراد کو لے کر آئیں تاکہ دعا کی اجتماعیت میں اور اضافہ ہو اور بالخصوص ہم آغا داودانی اور آغا مظفر کی بھی تہ دل سے ممنون مشکور ہیں دعا کا انشاءاللہ اگلا پروگرام اس تائی مہینے کی آخری جمعرات یعنی رجب کی آخری جمعرات کو مسجد سید شہدا آئی آر سی منعقد ہوگا جو پروگرام کی ڈیٹیل آپ لینا چاہتے ہیں وہ دعا کمیٹی کے فیس بک پیج سے آپ لے سکتے ہیں